بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ ایس این جی پی ایل سوئی گیس کی طرف سے شاندار جابز کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے، جس کے لیے مرد اور خواتین دونوں اپلائی کر سکتے ہیں۔ 30 اسامیاں ہیں۔ آج کی ویڈیو میں مکمل تفصیل دوں گا کون کون سی پوسٹ ہیں، اس کے لیے آپ نے کس طرح سے اپلائی کرنا ہے۔ ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کہ آپ نے اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کے نیچے ریڈ کلر کا سبسکرائب کا بٹن ہوگا، وہاں پہ کلک کر لیں، اور ساتھ میں ایک بیل کا آئیکن ملے گا، وہاں پہ کلک کر کے آل نوٹیفکیشن پہ کلک کر لیں، تاکہ جیسے ہی جاب سے ریلیٹڈ کوئی بھی ویڈیو شیئر کی جائے تو اس کی انفارمیشن آپ کو مل سکے۔ تو جابس کی تفصیلات جاننے کے لیے آپ نے سمپلی ایک ویب سائٹ سرچ کریں گے جی گوگل پر، سمپلی یہاں پہ آپ ٹائپ کریں گے جی WORLD ورلڈ NEWSEN ورلڈ نیوزن، سوری آپ نے یہاں پر ود آؤٹ اسپیس لکھنا ہے جی worldnewsn.com۔ سمپلی جیسے ہی آپ لکھ کے سرچ کرتے ہیں تو کچھ اس طرح سے فرسٹ پر ہی ہماری ویب سائٹ آپ کے سامنے آ جائے گی۔ سمپلی آپ نے یہاں پہ کلک کر کے اس ویب سائٹ کو اوپن کر لینا ہے۔ اس کے علاوہ اس ویب سائٹ کا لنک ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی دے دیا گیا ہے۔ جیسے ہی آپ یہاں پر آتے ہیں تو آپ نے تھوڑا سا نیچے کرنا ہے اس کو، یہاں پر لیٹسٹ جابز والے سیکشن میں ڈیلی کمیونٹی پر جابز کی اپ ڈیٹ کی جاتی ہے، آپ یہاں پر اس کو چیک آؤٹ کر سکتے ہیں۔ کافی زیادہ جابز ایسی ہوتی ہیں جن پر ویڈیو بنانا پوسیبل نہیں ہوتا، تو اس کو ڈائریکٹلی یہاں پر اپڈیٹ کر دیا جاتا ہے، آپ یہاں پر چیک کر سکتے ہیں۔ گورنمنٹ جاب بھی آپ کو یہاں پر ٹائپ دیکھنے کو مل جائے گا، پرائیویٹ جاب، فورسز جاب، مکمل تفصیلات آپ کو یہاں پر دیکھنے کو مل جائے گی۔ اس کے بعد ہم اوپن کر لیتے ہیں لیٹسٹ جابز والے سیکشن میں، آپ نے یہاں پہ ڈھونڈ لینا ہے یہاں پر جی لیٹسٹ سوئی نارتھن گیس پائپ لائن لمیٹڈ SNGPL جابس کی ڈیٹیل، آپ نے سمپلی یہاں پہ کلک کر کے اس کو اوپن کر لینا ہے۔ جیسے ہی اوپن کرتے ہیں تو کچھ اس طرح سے آپ کے سامنے جو ہے یہ اس کی مکمل تفصیل اوپن ہو جائے گی۔ تو یہاں پر مکمل تفصیل ہے کہ کس جگہ سے یہ ایڈورٹائزمنٹ پیپر کس جگہ پہ پبلش کیا گیا ہے، کون سی ڈیٹ کو یہ پوسٹیں آئی ہیں، کیا اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے، نمبر آف ویکینسیز کیا ہیں۔ اس کے بعد نمبر آف ویکینسیز 30 ہیں، اور ایجوکیشن کی بات کریں تو یہاں پر BSc انجینئرنگ یہاں پر ریکوائرمنٹ ہے۔ اس کے بعد پوزیشن ڈیٹیل کی بات کریں، انجینئر کی یہاں پر جاب ہے۔ اس کے بعد اپلائی کا پروسیجر یہاں پر مینشن ہے کہ آپ نے کس طرح سے اپلائی کرنا ہے، ویب سائٹ کا لنک دے دیا گیا ہے۔ اس کے بعد آپ نے نیچے آ جانا ہے تو یہاں پر ان کا آفیشیل ایڈورٹائزمنٹ پیپر بھی آپ کو دیکھنے کو مل جائے گا۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں جی سوئی نارتھن گیس پائپ لائن لمیٹڈ کی طرف سے یہ جابز ہیں، جہاں پر جو ہے وہ انجینئر کی جاب ہیں جو کہ 30 ویکینسیز ہیں، BSc انجینئرنگ ریکوائرمنٹ ہے۔ اس کے بعد جنرل انفارمیشن میں کچھ ڈیٹیل بتا دی گئی ہے، وہ سمپلی یہاں پر آپ نے ریڈ کر لینی ہے۔ اور یہاں پر اس کے بعد ہاؤ ٹو اپلائی کا پروسیجر بتا دیا گیا ہے کہ آپ نے کس طرح سے اپلائی کرنا ہے۔ یہاں پر جو ہے وہ بہت ہی کم ٹائم ہے، اگر آپ اس پر اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ ابھی سے اپلائی کر لیں، کیونکہ اس کا جو ایڈ ہے یہ کل آیا تھا، تقریباً ابھی 5 سے 6 دن اس کا صرف اپلائی ہوگا۔ 7 دن ایڈورٹائزمنٹ کے پبلش کے بعد انہوں نے بتایا ہے، تو سمپلی آپ نے NCBMS یہاں پہ چل جانا ہے اس ویب سائٹ پر، اور وہاں پر جا کے اس کا آن لائن اپلائی کر لینا ہے۔ اس کا لنک جو ہے وہ بھی یہاں پر دے دیا گیا ہے، سمپلی آپ یہاں پر کلک کر کے اس ویب سائٹ پر جا سکتے ہیں۔ تو امید ہے دوستوں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لازمی سے لائک کر دیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ تو دوستوں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔